بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، امید ہے آپ اور آپ کے برڈز بالکل خیریت سے ہوں گے۔ یہ 6 جنوری کو تیسرا انڈا دیا تھا رنگ نیک نے، اور اس نے 3 ہی دیے تھے، یہ بلو کے پیئر نے۔ ایک تو اس کا وہ خراب ہو گیا تھا کریک ہو کے، اور آج 1 فروری ہے، کافی لیٹ ہیچ ہوئے ہیں۔ یہ دیکھیں بچے بالکل ٹھیک ہے، تو میں نے ابھی ہاتھ سے ان کا تھوڑا سا انڈا یہ اتار دیا چھلکا، آگے انشاءاللہ یہ نکل آئیں گے۔ جو دوسرا ہے اس کو بھی میں تھوڑا سا ابھی میرا ارادہ ہے نکال دوں گا، یہ دیکھیں اس میں بھی بچہ زندہ ہے، تو یہ دیکھیں کریک اس میں آیا ہوا ہے، بہت کم ہے لیکن میرا ارادہ ہے، یہ دیکھیں تو اتار دوں گا۔ تقریباً اس کو 24-25 دن سے ہو گئے ہیں اس کو، تو ابھی یہ ہیچ ہو رہے ہیں۔ اس کو میں ہاتھ سے اسی لیے اتار رہا ہوں کیونکہ زیادہ دن ہو گئے ہیں، ہو سکتا ہے اس میں سے بچے اگر نہ نکلیں تو ڈیڈ ہو سکتے ہیں، تو آپ نے پریشان نہیں ہونا کہ 21 دن بعد بچے کیوں نہیں نکلے۔ آپ انڈوں کو اٹھا کے چیک کر سکتے ہیں، اگر وہ ٹھیک ہیں تو اس کا مطلب اوکے ہے۔ رنگ نیک کو یہ 21 دن سے لے کے 26-27 دن تک لے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، تو پریشان نہیں ہونا۔ تو آپ بھی اس انفارمیشن کو دوسروں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔